حبیب اللہ صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا کوئی فکرہ آوے یا نہ آوے نور کا ضرور کہنا ہے 12ویں کے چاند کا مجرا ہے سجدہ نور کا 12ویں کے چاند کا مجرا ہے سجدہ نور کا 12 برجوں سے جھکا ایک ایک ستارہ نور کا 12 برجوں سے جھکا ایک ایک ستارہ تیری ہی جانب ہے پانچوں وقت سجدہ نور کا رخ ہے کعبہ نور کا کعبہ ہے کعبہ نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا کاف غیسو اس سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے نا چہرہ مبارک دے اعلیٰ حضرت نے نقشہ کھچیا اے ہن تسی چیک کرنا ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید دے اندر اللہ تعالیٰ نے حروف مفردات دا ذکر کیتا ہے کاف ہا یا عین صاد انہاں دا الف لام میم انہاں دا ترجمہ کوئی بھی نہیں کر سکیا آج تک انہاں دا ترجمہ نہ کسی نو پتہ ہے اللہ تے او دا رسول بہتر جان دے نے الف لام میم دا ترجمہ کی ہے کاف ہا یا عین صاد دا ترجمہ کی ہے مگر انہاں حروف مفردات دا ترجمہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز نو رب ذوالجلال نے اپنے محبوب دے صدقے نال دسے ہوئے سی اعلیٰ حضرت فرماندے نے کاف گیسو ہا دہن یاب رو آنکھیں این سواد کاف ہا یا این سواد ان کا سمجھ نہیں لگی محبت نہ پڑھو کاف گیسو ہا دہن آنکھیں
अबरू ऐन स्वाद। हुण आला हज़रत ने मिलाया किवें, काफ हा या ऐन स्वाद, उनका है चेहरा, किनका? सरकार का। उनका है चेहरा। हम्दो सना के बाद लाइक के सत्ताज़ीम व तकरीब इंतहाई वाजिबुल एहतराम अवाम अहले सुन्नत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात गिरामी और मर्तबत हाज़रीन व सामाईन, रब्बे ज़ुल जलाल के फ़ज़ल और उसकी तौफ़ीक़ से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह इनायत से आज रब्बे ज़ुल जलाल ने हम सब को जुमातुल मुबारक की अज़ीम तरौनक बड़ी सादतें अता फ़रमाई हैं। दुआ है रब्बे ज़ुल जलाल से अल्लाह ताला मुझे हक़ सच बयान करने की और आप अहबाब को सुनकर अमल पैरा होने की हिम्मत और तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हज़रात मुहतशम सामिन हज़रात, कुरान करीम फ़ुरक़ान हमीद की जो आयात मुक़द्दसा आप अहबाब के सामने तिलावत करने का शर्फ़ हासिल किया, मुख्तसर से वक्त के अंदर आप अहबाब के सामने अपनी हाज़री पेश करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया, कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर व किताबुम मुबीन। कद जाअकुम मिनल्लाहि, किताब से मुराद कुरान मजीद है। कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर व किताबुम मुबीन। नूर से मुराद नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हज़रात गिरामी और मर्तबत, अब ये नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या चीज़ है और ये किस चीज़ से बना है, तो मैं यहाँ पर इमाम काजी सनाउल्लाह पानीपत्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपके दामन करम से आपके कदमों पे हाथ रख कर आपके वसीला से ये बात करना चाहता हूँ। इमाम काजी सनाउल्लाह पानीपत्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह आप फरमाते हैं कि सरकार दो आलम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका रब्बे ज़ुल जलाल ने नूर मोहम्मदी की जब तख्लीक फरमाई, जब पैदा किया नूर मोहम्मदी को, तो फरमाने लगे कि नूर मोहम्मदी को पैदा किस चीज़ से किया। सवाल ये पहला पैदा होता है। तो इमाम साहब फरमाते हैं कि जब रब्बे ज़ुल जलाल ने नूर मोहम्मदी को पैदा करना था तो किससे करना था? फरमाया रब ने सबसे पहले कोई चीज़ नहीं बनाई थी। फरमाया जो सबसे पहले चीज़ बनाई है वो आमिना के लाल के नूर मोहम्मदी को बनाया है। और सवाल ये पैदा होता है कि नूर मोहम्मदी को बनाना है तो किस चीज़ से बनाना है? तो खालिके कायनात जल्ला जलालुहु कादरे कुदरत है, वो हर चीज़ पे जो है कि कुदरत रखता है, वो कुछ भी कर सकता था, मगर रब्बे ज़ुल जलाल को गवारा नहीं था नूर मेरे यार का हो, नूर मोहम्मदी हो, नूर मेरे मुस्तफ़ा का हो। फरमाया किसी और चीज़ से बन जाए, फरमाया ना ना, रब को गवारा नहीं था। रब ने नूर मोहम्मदी को जब बनाना चाहा तो फरमाया रब ने नूर मोहम्मदी को अपने नूर से पैदा फरमा दिया। और अब दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि जब नूर मोहम्मदी को बना लिया गया, अब बनाने के बाद कहाँ पर रखा गया? सवाल करने वाला सवाल कर देता है और जवाब देने वाले ने कमाल कर दिया। इमाम साहब फरमाते हैं जब रब ने नूर मोहम्मदी को अपने नूर से बना दिया, फरमाया बनाने के बाद रब्बे ज़ुल जलाल ने रखा कहाँ पर? अभी तो आसमान भी नहीं बना, अभी तो ज़मीन भी नहीं बनी, अभी तो शजरो हजर नहीं बने, चांद सितारे नहीं बने, नबी नहीं बने, फरिश्ते नहीं हैं, अभी कुछ भी नहीं बना, मगर बनाने के बाद रखा कहाँ पर? तो सवाल का जवाब इमाम साहब फरमाते हैं जब रब ने नूर मोहम्मदी को बना लिया तो बनाने के बाद रब ने अपने कुर्ब में नूर मोहम्मदी को रख लिया।
मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। जब नूर मोहम्मदी को अपने कुर्ब में रखा, अब कितनी देर रखा गया? इमाम काजी सनाउल्लाह पानीपत्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह, मैं किसी चरसी पंगी की बात नहीं कर रहा, मैं वक्त के इमाम की बात कर रहा हूँ। इमाम साहब फरमाते हैं रब्बे ज़ुल जलाल ने जब नूर मोहम्मदी को पैदा कर लिया, बना लिया, फरमाया 40,100 साल तक रब्बे ज़ुल जलाल ने नूर मोहम्मदी को अपने कुर्ब में रख लिया, यानी अपने पास रख लिया। अब मेरा सादा सा सवाल ये है, जो नूर नूर की बहस करते हैं, ये कुरान से आयत पेश कर रहा हूँ आपके सामने। अब जब अपने पास रखा, कितने साल? हज़ारों साल, 40,100 साल तक अपने कुर्ब में रख लिया, अपने पास रख लिया। अब मेरा सवाल ये है कि ये जो आग है, दुनिया की आग, ख़त्म हो जाने वाली आग, जो फना हो जाती है, बुझ जाती है, आग को जलाओ तो आग कितनी देर जल जाएगी? 1 घंटा जलेगी, 2 घंटे चलेगी, 4 घंटे चलेगी, या 1 दिन जल जाएगी, या 2 दिन जलेगी, ख़त्म हो जाएगी? वो आग के जो ख़त्म हो जाने वाली चीज़ है, उस आग के अंदर हम लोहे को रख दें तो अपने ईमान से बताओ, क्या वो आग उस लोहे को अपना रंग देगी या नहीं देगी? बोलो तो सही ना यार। यानी आग उसको लाल करेगी या नहीं करेगी? करेगी, क्योंकि वो आग है, उसका काम है जला देना, और उसके पास जो कुछ भी आएगा जल के राख हो जाएगा। आग के अंदर लोहे को रखो तो आग जलाकर राख कर देती है, और राख करके अपना रंग दे देती है। मेरा सवाल ये है, अपने ईमान से बता कि जो आग ख़त्म हो जाने वाली चीज़ है, अगर वो ख़त्म हो जाने वाली चीज़ है, लिहाजा वो लोहे को अपना रंग दे सकती है, तो अपने ईमान से बता, जो पाक परवरदिगार है, जिसने पूरी कायनात को पैदा फरमाया है, उस रब ने 1 दिन या 2 दिन या 2 साल नहीं, 40,100 साल तक मुस्तफ़ा के नूर को अपने कुर्ब में रखा है। अपने ईमान से बता, उस रब्बे ज़ुल जलाल ने मदीने के ताजदार के नूर पे रंग कितना चढ़ाया होगा? इसीलिए तो आला हज़रत फरमाते हैं ना कि तू है ने नूर तेरा सब घराना नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का, तेरी नस्ले पाक में, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा। नूर का क्या देना? तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा। आला हज़रत ने ना गल ख़त्म कर दी थी। आला हज़रत फरमांदे या रसूल अल्लाह, तुसी भी नूर, ताड़ी आल भी नूर, ताड़ी औलाद भी नूर। और आले सुन्नत व जमात का ये ईमान और अकीदा है कि मदीने के ताजदार, नबियों के सुल्तान, मेरे और तेरे आका इमामुल अंबिया, ताजदार मदीना, जनाबे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो बशर है, यानी रसूलुल्लाह का जो जिस्म मुबारक है, वो भी आम इंसानों जैसा नहीं है, बल्कि वो हर इंसान से भी और अंबिया अलैहिस्सलाम के जिस्मों से भी अफजल व आला है। अब मैं बात ऐसे ही नहीं कर दी, मैं हवाला भी देता हूँ। अब बंदा जब फोत होता है तो बंदे को जहाँ दफन किया जाता है, जब बंदा पैदा होने लगता है, उसके जिस्म के लिए खमीर लिया जाता है, यानी मट्टी ली जाती है। वो मट्टी लेकर उसके जिस्म को बनाया जाता है, उसके बशर को तैयार किया जाता है। यानी जो जिस्म है इंसान का, ये मट्टी से बना है। और ये मट्टी कहाँ से ली जाती है? मट्टी वहाँ से ली जाती है जहाँ से बंदा पैदा होता है, यानी मरता है, दफन किया जाता है।
تو وہاں سے بندے کو تو نہیں پتہ بندہ کہاں کا ہے. اب بندہ پیدا ہو امریکہ میں, مرے پاکستان میں, تو لہٰذا اس کا خمیر بھی پاکستان سے لیا گیا تھا. جہاں پر دفن ہوا وہاں سے اس کے جسم کی مٹی لی گئی, وہاں سے مٹی لے کر اس کے جسم کو تیار کیا گیا, اس کے جسم کا بشر بنایا گیا. اب میرا سوال یہ ہے, تیرے اور میرے جسم کو جب تیار کیا جائے, تیرے میرے جسم کی مٹی پاکستان سے, کسی کے جسم کی مٹی انڈیا سے, کسی کے بشر کی مٹی امریکہ, کینیڈا, یورپ, فلسطین, کسی ملک سے, مدینے کے تاجدار, نبیوں کے سلطان, تیرے اور میرے آقا کا بشر جب تیار ہونے لگا تو آپ کے جسم مبارک کی مٹی کہاں سے لی گئی؟ رب ذوالجلال نے فرمایا جا جبریل دنیا پہ چلا جا اور دنیا سے میرے محبوب کے لیے مٹی لے کر آ, مٹی لے کر آ. اب جبریل امین آسمان سے آنے والے, اب آپ کی سپیڈ کتنی ہے؟ اتنی سپیڈ ہے کہ آسمان پر ہو, سدرۃ المنتہا پر ہو, تو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری رکھیں اور پھیرنے کا ارادہ کریں اور پھیرنے لگیں تو جبریل امین سدرۃ المنتہا سے اتنی رفتار میں آتے ہیں, رب کعبہ کی قسم, کہ وہاں سے اسماعیل کو ہٹا کر وہاں پر دمبا پیش کر دیتے ہیں. خود سوچو اس جبریل کی سپیڈ کتنی ہوگی. اب جبریل امین آ رہے ہیں آسمان سے نیچے, آسمان سے نیچے کیا لینے کے لیے؟ مصطفیٰ کریم کے جسم کی مٹی لینے کے لیے. محبت سے بولو سبحان اللہ. مٹی کس کی ہے؟ مدینے کے تاجدار کے جسم مبارک کی. اب جب نیچے آ رہے ہیں رب ذوالجلال نے فرمایا کہ میرے محبوب کے جسم کی مٹی ہو اور عام ہو. فرمان نا نا نا, عام نہیں ہونی چاہیے, جنت کے ٹکڑے میں سے مٹی آنی چاہیے. اب اس بات پہ تو کسی کو اختلاف نہیں ہوگا کہ رسول اللہ کا جو مزار مبارک ہے, روزہ مبارک ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ روضۃ من ریاض الجنہ, روضۃ من ریاض الجنہ سارے. اب جیسے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کی قبر جنت کا باغ ہے, مومن کی قبر جنت ہے, جنت کا ٹکڑا ہے. عام مومن کی قبر جنت کا ٹکڑا ہو سکتی ہے, مومن کی, عام مومن کی, 5 وقت نماز پڑھنے والے کی, روزہ رکھنے والے کی, شب زندہ داری بیداری کرنے والے کی. تو نبیوں کے تاجدار کی قبر کا عالم کیا ہوگا؟ اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پاک کی مٹی لینے کے لیے جبریل امین نیچے آئے تو رب ذوالجلال نے اس جگہ کو, اس حصے کو جنت کا ٹکڑا قرار دے دیا, روضۃ من ریاض الجنہ. آج بھی وہاں پر بڑے الفاظ میں لکھا ہوا ہے روضۃ من ریاض الجنہ, روضۃ من ریاض الجنہ, سارے پکا لو, روضۃ من ریاض الجنہ, جنت کا ٹکڑا. اب وہاں سے مدینے کے تاجدار, اب سرکار کا جو جسم مبارک ہے اور تو کہیں نہیں نا, سرکار کا روضۃ من ریاض الجنہ میں ہی ہے نا. اب وہاں پر مدینے کے تاجدار کے جسم پاک کی مٹی لی گئی, خمیر لیا گیا اور اس خمیر سے سرکار کا جسم بنایا گیا. آج جو کہتے ہیں, آیت پڑھتے ہیں قرآن کی, کل انما انا بشرکم مثلکم, دیکھو جی سرکار تو ہمارے جیسے بشر ہیں. میں نے کہا بشر ہمارے جیسے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ مصطفیٰ کے بھی ہاتھ ہیں, مصطفیٰ کے بھی پاؤں مبارک ہیں, مصطفیٰ کا بھی جو ہے کہ آنکھیں مبارک ہیں, ہر چیز مصطفیٰ کی ہمارے جیسی. مگر ہمارے جیسی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارے جیسے ہیں, مصطفیٰ تو نبیوں سے بھی افضل و اعلیٰ ہے. حضرات گرامی اور مرتبت, میں عرض کر رہا تھا کہ مصطفیٰ کے نور مبارک کو رب ذوالجلال نے اپنے قرب میں رکھا. کتنی دیر تک؟ 40,100 سال تک اپنے قرب میں رکھا. اس کے بعد کیا ہوا؟ پھر دنیا حضرت آدم علیہ السلام کی پہلے تخلیق فرمائی, ٹھیک ہے. حضرت آدم علیہ السلام کو جب بنایا گیا, حضرت آدم علیہ السلام کو فرمایا گیا کہ آپ نے اس درخت کے پاس نہیں جانا, یہ پھل نہیں کھانا. آپ احباب نے یہ واقعہ سنا ہے, طویل ہے, کہ یہ پھل نہیں کھانا. حضرت آدم علیہ السلام نے کھایا, آپ سے خطائے اجتہادی ہوئی. اس کے بعد آپ کو جنت سے نکال دیا گیا, سزا ملی حضرت آدم علیہ السلام کو. اور یہ خطائے اجتہادی ہے, یعنی کوئی عیب نہیں, گناہ نہیں, کوئی نقص نہیں, 22 اجر و ثواب.
حضرت آدم علیہ نبی شنا علیہ الصلوۃ والسلام جب آپ کی خطا اجتہادی کی معافی نہیں مل رہی تھی، کتنے سال گزر گئے، تو حضرت آدم علیہ السلام نے نظر اٹھائی اور آسمان پر دیکھا۔ جب آسمان پر دیکھا تو ایک ستارہ چمک رہا تھا، یعنی ایک نام لکھا تھا رب ذوالجلال کا ایک طرف، اور ایک طرف مدینے کے تاجدار کا نام لکھا تھا۔ تو حضرت آدم علیہ نبی شنا علیہ الصلوۃ والسلام عرض کرنے لگے کہ پاک پروردگار عالم، یہ جو تیرا نام ہے، اس نام کے ساتھ جس کا نام ہے اس کے وسیلے سے میری خطا کو معاف فرما دے۔ رب نے مصطفیٰ کے وسیلے سے حضرت آدم علیہ السلام کی خطا کو معاف کر دیا۔ اچھا، ایک اور بات کرتا ہوں، جبریل امین فرشتوں کے سردار ہیں۔ حضرت جبریل امین آپ کے پاس، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب آئے تو سرکار نے فرمایا کہ پیارے جبریل تیری کتنی عمر ہے؟ عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کنفرم معلوم نہیں ہے میری کتنی عمر ہے۔ سرکار نے فرمایا کہ کوئی یاد ہو، تھوڑی سی یاد ہو۔ عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کنفرم معلوم نہیں ہے، مگر اتنا ضرور پتہ ہے کہ آسمان پر ایک نوری ستارہ چمکتا تھا، اور جو نور کا ستارہ تھا وہ 70,100 سال بعد چمکتا تھا۔ میں نے اس ستارے کو 72,000 مرتبہ دیکھا ہے۔ 70,100 سال بعد ایک مرتبہ چمکتا تھا، 70,100 سال بعد۔ ہم میں سے کسی کی عمر ہے؟ پیچھے کسی نبی کی امتی کی کسی نے اتنی عمر پڑھی ہو، دیکھی ہو، سنی ہو؟ نہیں۔ 70,100 سال بعد چمکتا تھا، میں نے 72,100 مرتبہ دیکھا ہے۔ تو مصطفیٰ کریم نے یہ نہیں فرمایا کہ جبریل بڑی عمر ہے تیری، فرمانے لگے کہ پیارے جبریل اگر میں تجھے وہ ستارہ دکھاؤں تو کیا وہ نوری ستارہ دیکھ کر پہچان لے گا؟ عرض کی یا رسول اللہ کیوں نہیں، میں نے اسے اتنی مرتبہ دیکھا ہے تو میں تو پہلی نگاہ ڈلتے ہی پہچان لوں گا۔ تو مدینے کے تاجدار، نبیوں کے سلطان، تیرے اور میرے آقا امام الانبیاء تاجدار مدینہ، آپ مسکرانے لگے اور آپ نے اپنی پیشانی مبارک سے اپنے بال مبارک سائیڈ پر کیے اور سرکار نے فرمایا جبریل دیکھ کیا یہ وہی ستارہ ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ خدا کی قسم جس پاک پروردگار کے قبضہ قدرت میں جبریل کی جان ہے، یا رسول اللہ یہ وہی ستارہ ہے۔ فرمایا جبریل خود اندازہ کر لے، جس ستارے کی عمر اتنی ہے کہ تو دیکھ کر، فرمایا دیکھتا تھا اور تیری اتنی عمر ہے، فرمایا چمکنے والے کی عمر کتنی ہوگی؟ اعلیٰ حضرت نے اسی نقشے کو کھینچا اور اعلیٰ حضرت فرمانے لگے